بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جس نے انسان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، اور ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے بے شمار نعمتیں پیدا کی ہیں، اگر ہم ان نعمتوں کو اپنی زندگی میں یوٹیلائز کریں، اگر ہم ان کا استعمال کریں تو ہماری زندگی حسین سے حسین تر ہو سکتی ہے۔ آج جس چیز پہ میں ڈسکشن کرنا چاہتا ہوں وہ انار ہے، اس کے کیا بینیفٹ ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انار کے بارے میں پوچھا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا کوئی انار نہیں ہوتا جس میں جنت کے اناروں کا دانہ شامل نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انار کھاؤ اس کے اندرونی چھلکے سمیت، یہ معدہ حیات نور عطا کرتا ہے۔ اور ایک اور روایت کے مطابق جب کسی نے انار کھایا تو شیطان اسے بھاگ گیا۔ انار جو ہے نا، یہ انسان